अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नाज़रीन, हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन, हम असनाफ़ सुखन के बारे में बात कर रहे हैं और आज इसी सिलसिले की अगली कड़ी की तरफ बढ़ते हैं। आज हम बात करेंगे रुबाई और क़ता के हवाले से। नाज़रीन, रुबाई जो है ये भी सिनफ़ सुखन की एक किस्म है और ये उस नज़्म को कहते हैं जो 4 मिसरों पर मुश्तमिल होती है। इसको दो बैती भी कहा जाता है। जैसा कि आप जानते हैं, बैत शेर को भी कहते हैं। तो दो बैती का मतलब वो शेर जिसमें यानी वो नज़्म जिसमें 2 अशार हों या 2 बैत हों। नाज़रीन, रुबाई का पहला, दूसरा और चौथा मिसरा ये हम काफ़िया होते हैं। पहला, दूसरा और चौथा मिसरा। और तीसरा मिसरा जो है उसका काफ़िया इन तीनों से अलग होता है, जुदा होता है। और रुबाई का चौथा मिसरा बहुत बुलंद और ज़ोरदार होता है। इतना ही नहीं बल्कि इसमें पूरी रुबाई के मज़मून का खुलासा और निचोड़ होता है। यूँ समझ लीजिए कि चौथा मिसरा जो है वो पूरी रुबाई की जान होती है। नाज़रीन ग्रामी, रुबाई का वज़न जो है वो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह मुकर्रर है। इस वज़न पर रुबाई होती है। रुबाई में अखलाकियात, वाज़ो पंद, तसव्वुफ़ और फ़लसफ़ा वगैरह के मज़ामीन बयान किए जाते हैं। उर्दू शायरी में ख़याम, अनीस, अकबर अलाहाबादी, हाली, जोश, अमजद और अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह वगैरह की रुबाइयात जो हैं वो बहुत मशहूर हैं। अब हम रुबाई की मिसाल बयान करते हैं आपके सामने। खफगी बंदे पे बंदाए परवर कैसी, खफगी बंदे पे बंदाए परवर कैसी, बेकस ये तेरी तबाए मकदर कैसी, बेकस ये तेरी तबाए मकदर कैसी, अल्लाह अताब बंदाए आजिज़ पर, अल्लाह अताब बंदाए आजिज़ पर, जब कदमों में सर दिया तो ठोकर कैसी, जब कदमों में सर दिया तो ठोकर कैसी। नाज़रीन, इस रुबाई के मुतल्लिक कहा यह जाता है कि ये एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग की है और बवक़्ते परेशानी इस रुबाई को अगर बार बार रिक़्क़त के साथ पढ़ कर दुआ मांगी जाए तो इंशाअल्लाह परेशानी टल जाएगी। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अब हम एक और रुबाई की मिसाल पेश करते हैं। हम सोहबते बेखिर्द परेशान रहा, हम सोहबते बेखिर्द परेशान रहा, नाफहम को समझा के पशेमान रहा, तालीम से जाहिल की जहालत न गई, नादान को उल्टा भी दिया तो नादान रहा, नादान को उल्टा भी दिया तो नादान रहा। ये अमजद की रुबाई है। तो नाज़रीन, आपने देखा कि हर एक रुबाई का पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफ़िया है, जबकि इसका तीसरा मिसरा बकिया तीनों मिसरों से अलग काफ़िया रखता है और रुबाई की यही सबसे बड़ी खसूसियत है। नाज़रीन, अब हम बात करते हैं क़ता के हवाले से। क़ता के लुग़वी मानी होते हैं नाज़रीन टुकड़े के।
اور اصطلاح شاعری میں اس نظم مسلسل کو قطع کہتے ہیں جو 2 اشعار سے کم کی نہ ہو۔ ہاں، اس سے زیادہ اشعار البتہ ہو سکتے ہیں، مگر اس نظم میں مطلع نہ ہو۔ عمومی طور پر قطع 2 اشعار پر ہی مشتمل ہوتا ہے، یعنی اور اس میں بغیر مطلع کی مسلسل نظم کو ہی قطع کہتے ہیں۔ اس کے ہر شعر کا دوسرا مصرع اوپر کے شعر کا ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتا ہے۔ قطع کے اشعار جو ہیں یہ مربوط ہوتے ہیں۔ موجودہ دور میں ناظرین صنف شاعری کو بہت مقبولیت حاصل ہوئی ہے، یعنی قطع کی صنف شاعری کو، اور حالی جوش علامہ اقبال، فراق، اکبر الہ آبادی اور اختر انصاری مشہور اور کامیاب قطع گو ہیں۔ اب ہم چند قطعات کی مثالیں پیش کرتے ہیں۔ پہلا قطع ہے اکبر الہ آبادی کا۔ لکھتے ہیں: بے پردہ نظر آئیں جو کل چند بیبیاں، بے پردہ نظر آئیں جو کل چند بیبیاں، اکبر زمیں میں غیرت قومی سے گڑ گیا، پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ وہ کیا ہوا، پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ وہ کیا ہوا، کہنے لگیں کہ عقل پہ مردوں کی پڑ گیا، کہنے لگیں کہ عقل پہ مردوں کی پڑ گیا۔ اور ناظرین ایک قطع جو ہے یہ میر تقی میر کا ہے۔ اس قطع کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب دلی شہر جو ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہر 100 سال کے بعد اجڑتی رہی، جب میر تقی میر کے دور میں دلی اجڑی اور بڑے بڑے نامور شعراء دلی سے کوچ کر گئے، ہجرت کر گئے، تو میر تقی میر بھی ہجرت کر کے اس زمانے میں لکھنؤ چلے گئے۔ اور جب لکھنؤ گئے تو ایک تو سفر کی وجہ سے اور دوسرا حالات کے دیگرگوں ہونے کی وجہ سے میر تقی میر کی حالت کچھ جو ہے وہ نگفتہ بے تھی، یعنی بری ہو رہی تھی۔ تو وہاں کے شعراء نے جب میر تقی میر کو دیکھا تو انہیں نہیں معلوم تھا کہ یہ میر تقی میر ہیں اور بہت بلند پایہ شاعر ہیں۔ ان کی حالت کی بنا پر وہ ان کو دیکھ کر ہنسنے لگے۔ تو جب وہ اس محفل میں، چونکہ وہ مشاعرہ ہی تھا غالباً اور اس میں سارے شعراء جمع تھے، اپنا اپنا کلام سنا رہے تھے، تو جب میر تقی میر کی باری آئی تو میر تقی میر نے یہ اشعار ان کے سامنے پڑھے اور ان کی اس جو وہ ہنسی اور مذاق اڑا رہے تھے اس کا جواب دیا انہیں۔ اور جب انہیں پتہ چلا کہ یہ میر تقی میر ہیں جنہیں خدائے سخن کہا جاتا ہے، تو پھر وہ بہت شرمندہ ہوئے اور معذرت بھی کی۔ تو وہ اشعار یہ ہیں ناظرین۔ میر تقی میر نے پڑھا کہ کیا بود و باش پوچھو ہو پورب کے ساکنوں، کیا بود و باش پوچھو ہو پورب کے ساکنوں، ہم کو غریب جان کے ہنس ہنس پکار کے، یعنی ہمیں غریب جان کر اور خود سے کم تر سمجھ کر ہنسی اڑاتے ہو، ہماری مذاق اڑاتے ہو، اور ہمارے حالت کو دیکھ کر، ہماری بود و باش کو دیکھ کر مذاق اڑا رہے ہو۔ تم لکھنؤ کے رہنے والے ہو، اس لیے کیا بود و باش پوچھو ہو پورب کے ساکنوں، ہم کو غریب جان کے ہنس ہنس پکار کے، دلی جو ایک شہر تھا عالم میں انتخاب، بستے تھے منتخب ہی جہاں روزگار کے، بستے تھے منتخب ہی جہاں روزگار کے، اس کو فلک نے لوٹ کر ویران کر دیا، اس کو فلک نے لوٹ کر ویران کر دیا، ہم رہنے والے ہیں اسی اجڑے دیار کے، ہم رہنے والے ہیں اسی اجڑے دیار کے۔ تو ناظرین جب یہ اشعار سنے لکھنؤ کے شعراء نے تو انہیں بہت شرمندگی ہوئی کہ انہوں نے اتنے بڑے شاعر خدائے سخن جنہیں کہا جاتا ہے میر تقی میر، ان کا مذاق اڑایا تھا۔ تو ناظرین قطع اور غزل کا کچھ مختصر سا ہم فرق بیان کر دیتے ہیں۔ قطع اور غزل میں 2 نمایاں فرق ہوتے ہیں۔ نمبر 1، قطع میں غزل اور قصیدہ کی طرح مطلع کا ہونا ضروری نہیں ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ قطع کے سبھی اشعار کو ملا کر مضمون پورا ہوتا ہے، یعنی اس کا ہر شعر
ایک دوسرے سے مربوط ہوتا ہے، جڑا ہوا ہوتا ہے، جبکہ غزل کا ہر شعر جدا جدا مطلب رکھتا ہے۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہمارے آج کے لیکچر سے کچھ نہ کچھ معلومات ضرور حاصل ہوئی ہوں گی، اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں گے، شیئر بھی کریں گے، اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو بہت جلد آپ کی خدمت میں آئندہ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔